بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. میں ہوں کاشف محمود. مال و دولت کی فراوانی کے لیے ہمارا آج کا عمل ہے. عمل بہت آسان ہے, اس کی اجازت سب کو عام ہے. کوشش کیجئے, چند بیسک چیزیں ہیں, اگر ان کو آپ فالو کر لیں تو عمل کی تاثیر بڑھ جائے گی. نمبر ایک, عمل باوضو ہو کر کریں. نمبر دو, قبلہ رخ ہو کے کریں. نمبر تین, اول آخر درود پاک لازمی پڑھیں. نمبر چار, دو رکعت نفل حاجت کی نیت سے پڑھ کے عمل کریں. تو یہ ساری چیزیں عمل کی تاثیر کو بڑھاتی ہیں. دو رکعت نفل حاجت کی نیت سے پڑھنے کے بعد آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے تین بار. اس کے بعد اللہ رب العزت کے اسم مبارک یا رضاق کو یا اللہ جل جلالہ کو گیارہ مرتبہ پڑھ کے آپ نے آخر میں پھر درود پاک پڑھنا ہے تین بار, اور پھر اللہ رب العزت سے دعا کرنی ہے آپ نے. انشاءاللہ رزق میں فراوانی ہوگی, اللہ رب العزت وافر رزق عطا فرمائیں گے. صرف نماز کی پابندی اس میں خاص طور پہ آپ نے رکھنی ہے. نماز کی پابندی ہو اور اس عمل کو آپ کریں صرف تین دن. تین دن کے اندر اندر انشاءاللہ آپ کے حالات بہتر ہوں گے. اس عاجز کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. بہت آسان عمل ہے اور اس عمل سے فائدہ ضرور ہوتا ہے. صرف ان لوگوں کو فائدہ نہیں ہوتا جن کا مسئلہ کسی بندش, کسی رکاوٹ, اثرات وغیرہ کسی وجہ سے اٹکا ہوتا ہے, تو وہ ہم سے واٹس ایپ پہ رابطہ کر کے استخارہ کروا سکتے ہیں. استخارہ کے لیے ہمارا واٹس ایپ نمبر سامنے شو ہو رہا ہے, آپ اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میں پھر عرض کر دوں, استخارہ ٹوٹلی فری ہے, آپ رابطہ کر سکتے ہیں. الحمدللہ اس میں ہم بتاتے ہیں مسئلہ کیا ہے, اس مسئلے کا حل کیا ہے, اور اس کا حل جو ہم کرواتے ہیں اگر کروانا بھی پڑے تو اس میں بھی الحمدللہ ہم آپ کی مکمل رہنمائی کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.